बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश रहली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब सिद्क़ व वफ़ा। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह सुब्हाना ताला की कुर्बतों को समेट रहे होंगे। जैसा कि आप और हम दोनों ही रूह की इनलाइटमेंट यानी कि रूह की रोशनी का सामा कर रहे हैं। हमारा मकसद अपनी रूह को इनलाइट करना है, अपनी रूह को रोशन करना है। हम चाहते हैं कि हमारी रूह रोशन हो जाए और हमारी रूह अपनी रोशनी की रफ्तार से, अपनी रोशनी की परवाज़ से अल्लाह की कुर्बतों का सफ़र तय करे। अगर आप किसी शख्स को रूह की इनलाइटमेंट या रूह की रोशनी या रूह की लताफत को बढ़ाने का दावेदार पाते हैं और वो शख्स मिसवाक नहीं करता, तो समझ जाएं कि इस शख्स को रूह की इनलाइटमेंट प्रोसेस से कोई वाकफियत नहीं। ये रूह की इनलाइटमेंट के प्रोसेस को जानता ही नहीं। वजूद आदम के अंदर अल्लाह सुब्हाना ताला ने दो ऐसी चीज़ें रखी हैं जो रूह की इनलाइटमेंट को बढ़ाने और घटाने में बहुत अहम किरदार अदा करती हैं। पहला है इंसानी आँख और दूसरा है इंसानी मुंह। आप आँख से कोई भी मंजर देखते हैं, अगर आप आँख से कोई अच्छा मंजर देखते हैं तो वो रूह की इनलाइटमेंट, रूह की लताफत को बढ़ाता है। हजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सफाई निस्फ ईमान है। जब आप कोई साफ सुथरा माहौल देखते हैं तो आपकी रूह ईमान में आ जाती है, उसकी परवाज़ बढ़ जाती है और आप बड़ा अच्छा महसूस करते हैं। घर में नमाज पढ़ने और मस्जिद में नमाज पढ़ने में यही फ़र्क है। मस्जिद क्योंकि बहुत साफ सुथरी जगह होती है, वहाँ पर बहुत ही क्लीन एनवायरनमेंट होता है। जब आप उस एनवायरनमेंट में, उस पाकीज़ा एनवायरनमेंट में जाते हैं तो आपकी लताफत बढ़ जाती है। और जब भी इंसानी आँख कोई बुरा मंजर देखती है, कोई निजस मामलात उसके नज़र से गुजरते हैं या उसकी निगाह कोई गैर शरई मामलात को देखती है, तो उसका फौरन असर इंसान की रूह पर आता है। उसकी रूह की लताफत कम होना शुरू हो जाती है। जो रूह इनलाइटमेंट और नूर की तरफ जा रही थी, वो डार्कनेस और गंदगी की तरफ जाना शुरू हो जाती है। लेकिन क्योंकि हमारा आज का मौजू आँख नहीं बल्कि दूसरा जुज़्व है जिसको मुंह कहा जाता है। अहबाब, आप कोई भी चीज़ अपने मुंह के ज़रिए से अपने वजूद में उतारते हैं तो जो पहली जगह है, जो पहली चीज़ है जो उस चीज़ का लम्स लेती है, उस चीज़ से टकराती है, वो इंसान के दांत हैं। इंसानी वजूद के अंदर अल्लाह सुब्हाना ताला ने मुंह के अंदर जो दांत रखे हैं वो सबसे पहले आपकी खुराक के साथ टकराते हैं, वो उसके साथ प्रोसेस करते हैं। अब मैं आपके सामने एक तस्वीर रख रहा हूँ जिसके अंदर आपको ये दांतों का स्ट्रक्चर दिखाया जाएगा इंसानी वजूद के अंदर। आप देखें कि ये दांतों के साथ जो इंटरलिंक रेशे हैं, ये सारे के सारे इंसानी दिमाग के साथ जाके कनेक्शन बना रहे हैं। यानी कि आपके दांत आपके दिमाग के साथ, आपकी सोचों के साथ एक कनेक्शन रखते हैं। अब बहुत सारे अहबाब आँखों की तो हिफाजत करते हैं, इस इनलाइटमेंट प्रोसेस में भी होते हैं, राह तरीक़त में चल भी रहे होते हैं, लेकिन वो एक चीज़ का ख्याल नहीं रखते, खाने का। जब आप घर के अलावा बाहर जाके खाना खाएंगे, आप किसी ऐसे शख्स के हाथ का खाना खाएंगे जिसको आप नहीं जानते। अब वो शख्स नापाक हो सकता है, हालत जनाबत में यानी कि हो सकता है, वो शख्स बेनमाजी हो सकता है, वो किसी बड़े गुनाहों के अंदर मुब्तला हो सकता है, उसकी सोचें नापाक हो सकती हैं। बहुत सारे ऐसे साइंस हैं, ऐसी कसाफतें हैं जो उस शख्स के अंदर मौजूद हो सकती हैं, यानी कि उसके अंदर कोई डार्क एनर्जी मौजूद होती है।
اب جو ڈارک انرجی کا حامل شخص ہے وہ کسی بھی چیز کو جب ہاتھ لگاتا ہے تو اس کی ڈارک انرجی اس چیز کے اندر کنورٹ ہوتی ہے. اب وہ کوئی کھانا اگر بنا رہا ہے, اس نے کوئی, آپ گئے باہر کسی ہوٹل سے آپ نے کھایا, کسی ٹھیلے سے کھایا, کہیں سے آپ نے کوئی چیز کھائی, کوئی بنی ہوئی چیز آپ نے لے لی. اب آپ نے جیسے ہی وہ چیز کھائی, اگر وہ بنانے والا شخص صحیح حالت میں نہیں ہے تو اس کی تمام جو ڈارک انرجی ہے, کیونکہ وہ اس کھانے کے اندر آ چکی ہوتی ہے, اس کے اندر امبیڈڈ ہوتی ہے, شامل ہو چکی ہوتی ہے, جیسے ہی آپ اس کو اپنے منہ کے اندر رکھتے ہیں, آپ کے دانت جیسے ہی پہلا وہ نیگیٹو انرجی جو اثر کرتی ہے وہ آپ کے دانتوں پہ کرتی ہے. آپ کے دانت اس نیگیٹو انرجی کو گین کر لیتے ہیں, اور پھر کیونکہ ایک پروسیس ہے, کچھ ٹائم پیریڈ کے بعد وہ پھر جو نیگیٹو انرجی ہے وہ آپ کی سوچوں تک پہنچ جاتی ہے, اور اس سے پھر آپ کی جو, آپ یہ چیز کبھی اس چیز کا خود موازنہ کر لیں, خود جائیں اور اس کو چیک کریں. آپ گھر کے کھانے کھاتے رہیں, گھر کے اندر پاکیزہ, اپنے گھر کے ماحول کے اندر صاف ستھرے کھانے کھائیں, آپ کی نماز کی طرف رغبت ہوگی, نیکی کی طرف رغبت ہوگی, معاملات بڑے اچھے اور احسن جا رہے ہوں گے. آپ اسی لمحے کسی جائیں اور شبے والی جگہ پہ جا کے ذرا کھانا کھا کے چیک کر لیں, پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کی رغبتیں, آپ کو غفلت زیادہ ہو رہی ہے. کیوں؟ آپ نے نیگیٹو انرجی گین کر لی ہے. بھئی یہ انرجیز کا معاملہ ہے. اگر آپ انرجیز کو نہیں سمجھتے نا تو پھر آپ انلائٹمنٹ پروسیس اور آپ اس طریقے سے بہت دور ہیں. انلائٹمنٹ کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھلا زیادہ کون جانتا ہوگا انلائٹمنٹ کو. آپ نے بڑا خوبصورت آپ کا فرمان ہے. آپ نے فرمایا کہ اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا نا کہ میری امت مشقت میں پڑ جائے گی تو میں نے ہر نماز سے پہلے مسواک کا حکم دیتا کہ مسواک کیا کرو. اچھا چلیں, اب یہاں پر کچھ لوگ کہیں گے اچھا جی ہم باہر سے کھانا کھائیں گے, پھر ہم دانتوں کو صاف کر لیں گے, ٹوتھ برش کر لیں گے, دانت صاف ہو جائیں گے, نیگیٹو انرجی نہیں. یہ نیگیٹو انرجی حضور کی پیروی سے ہی جائے گی. اگر آپ نے کوئی ایسا عمل کر لیا, آپ نے باہر جا کے کھانا کھایا, کسی ایسے پروسیس کے اندر آ گئے, تو اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ اب آپ نے انلائٹمنٹ کے اس پروسیس کے لیے مسواک کرنا ہے. مسواک سے کیا ہوتا ہے؟ کیونکہ مسواک لکڑی کا ہوتا ہے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لکڑی کے اندر یہ خصوصیت رکھی ہے, اللہ نے اس کے اندر یہ خاص قسم کا ایک معاملہ رکھا ہے کہ جیسے ہی آپ مسواک کرتے ہیں وہ لکڑی آپ کے دانتوں کے اندر موجود جو نیگیٹو یا ڈارک انرجی ہے اس کو ایبزارو کر لیتی ہے. آپ کے منہ کے اندر سے جتنی بھی نیگیٹو انرجی آپ نے اس کھانے کے ذریعے سے لی, وہ ساری کی ساری نیگیٹو انرجی آپ کا وہ مسواک, وہ لکڑی گین کر لے گی, اور پھر آپ اس برائی سے, آپ اس ڈارک انرجی سے آزاد ہو جائیں گے. قربان جاؤں حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمانوں پر, آپ کی سیرت پر. آپ نے تو آج سے 1450 سال پہلے ہمیں یہ عمل بتا دیا کہ مسواک, دیکھیں نا, مسواک کے اندر آپ کچھ اور بھی تو یوز کر سکتے تھے دانتوں کی صفائی کے لیے, لیکن وہی مسواک ہی کیوں, لکڑی ہی کیوں؟ کیونکہ حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے تعلیم لیتے ہیں, اور اللہ وہ ہے جس نے اس پوری کائنات کو تخلیق کیا, اور اللہ ہی جانتا ہے کہ میری جو روح کے معاملات ہیں, جو میرے بندے میں نے روح ڈالی ہے, اس نے کیسے انلائٹ ہونا ہے. اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ بھائی بے شک تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بہترین نمونہ ہے. آپ کی زندگی کو فالو کرو گے, تمہاری روح انلائٹمنٹ میں جائے گی, معراج کی طرف جائے گی, اچھائی کی طرف جائے گی. اللہ کرے کہ آپ کو میری یہ بات سمجھ آئے, اور کوشش کریں کہ مسواک کی عادت ڈالیں. اگر آپ اس میری ویڈیو کو سن کر بھی مسواک کی عادت کی طرف نہیں مڑتے تو پھر آپ انلائٹمنٹ کی طرف نہیں آئیں گے. کوشش کریں اپنے گھر میں مسواک رکھیں, برکت بھی آئے گی, حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی پوری ہوگی, اور آپ کی روح بھی انشاءاللہ انلائٹ ہوتی جائے گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عنایت فرمائے. جزاک اللہ. السلام علیکم.